सलीम साफी साहब, क्या राय है आपकी? क्या ये हुकूमत की नाकामी है? जी बिल्कुल, ये हुकूमत की नाकामी है, हर लिहाज से नाकामी है। हुकूमत अभी तक 4 लाशें गिरी हैं, तो वो खून भी अब ज़ाहिरी बात है कि अगर पता नहीं किस फरीक के गले में किस फरीक की तरफ जाएगा, तो हुकूमत की नाकामी है। हुकूमत ने बड़ी बढ़ के मारी थी, हुकूमत ने दावा किया था कि हम उनको आने नहीं देंगे, वो नहीं आ सकेंगे, लेकिन जो हुकूमत के एक एक दावे को बुशरा बीबी ने अपनी ज़ेर क़यादत आज कंटेनरों के तले रोनते हुए वो उन दावों को गलत साबित कर दिया। तो फिर दूसरी बात, हुकूमत की इससे भी बड़ी नाकामी ये है कि पीटीआई सिर्फ इस्लामाबाद में जलसा करना चाहती थी, लेकिन हुकूमत ने वो शायद इस्लामाबाद को ही बंद ना कर पाते, लेकिन हुकूमत ने ऐसी हिकमत अमलिया अपनाई कि उन्होंने पूरे पाकिस्तान को बंद कर दिया, और पूरे पाकिस्तान को बंद करने के बावजूद वो पीटीआई के मुजाहिरीन को डी चौक आने तक से नहीं रोक सके। तो ये मेरे ख्याल में हर लिहाज से हुकूमत की नाकामी और पीटीआई की कामयाबी है, जिसका ज़्यादातर सेहरा बुशरा बीबी के सर जाता है। इरशाद भट्टी साहब, सर लेकिन हुकूमत के पास दूसरा ऑप्शन क्या था? हुकूमत क्या फिर यहाँ पर आने से रोकने के लिए ताकत का इस्तेमाल करती? वो भी तो चीज़ें ख़राब हो जाती। मैडम शेख, सबसे पहले तो जो रेंजर एहलकार, जो पुलिस एहलकार जान से गए, दिल दुखी है उस पर। अल्लाह लवाहिकीन को सब्र अता करे और हिम्मत दे। जो सिविलियन जान से गए हैं, जो सुना जा रहा है, दिल दुखी है उस पर, और अल्लाह उनके लवाहिकीन को हिम्मत और सब्र दे। और जो ज़ख्मी हैं, जो हस्पतालों में हैं, अल्लाह उन्हें सेहत अता करे। और दूसरी बात मैडम शेख, आगे बात बढ़ाने से पहले फिर पुरानी बात करूँगा कि आखिरी हल बातचीत है, मुज़ाकरात है, कुछ लो कुछ दो है। और फिर वही बात करूँगा कि अभी भी वक्त है, नफ़रत और तकसीम को हवा देते बुनियादी मसाइल को हल करो। 9 मई का फ़ैसला करें, इलेक्शन धांधली का फ़ैसला करें, जाली झूठे मन घड़त मुकदमे ख़त्म करें, क्रैकडाउनों पे क्रैकडाउन ख़त्म करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासी स्पेस दें। अब आ जाए मौजूदा सूरत हाल पे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आ गई है जी इस्लामाबाद। हुकूमत को पता चल गया होगा, शायद मोहसिन नकवी साहब को भी पता चल गया होगा कि डी चौक तक वो आए, और फिर अभी वो वापस चाइना चौक पे हैं। हज़ारों गाड़ियाँ हैं, मैंने इस्लामाबाद आज फिरा है, और जो इस्लामाबाद के लोग हैं या जो इंतज़ामिया है वो 30-40 हज़ार लोग बता रहे हैं, 50-60 हज़ार लोग हैं। लेकिन अगर वो 5,000 लोग भी हैं, 2,000 लोग भी हैं, तो वो आ गए हैं। अब ये मैं इस बात से एग्री नहीं करता आज कि किसी का ये पहुँचना या ना पहुँचने देना, ना ये फ़तह है किसी की, ना ये शिकस्त है किसी की। हुकूमत के पास ताकत थी, हुकूमत को पहल करनी चाहिए थी। हुकूमत के पास कुछ लेने देने के लिए था, हुकूमत को पहल करनी चाहिए थी। हुकूमत का काम होता है मुल्क चलाना, और ताकि कोई डेडलॉक ना हो, हुकूमत को पहल करनी चाहिए थी। और हाँ, ये ज़रूर सवाल है मेरा मोहसिन नकवी साहब से, उन्होंने पीसीबी के चेयरमैन भी हैं, ज़िम्बाब्वे में भी हम खैर हार गए, लेकिन 10 विकेटों से खैर से जीत गए। अच्छा, मुबारक हो, वहाँ जीत गए। तो आधे पाकिस्तान पर दफ़ा 144 लगाकर, मोटरवे बंद करके, जीटी रोड बंद करके, रस्ते सड़कें बंद करके, इंटरनेट बंद करके, थोक के हिसाब से गिरफ्तारियां करके, इस्लामाबाद और लाहौर समेत शहरों को कंटेनरों से ऐसे सील करके कि कोई आम आदमी ना बाहर जा सके ना अंदर आ सके, क्या हासिल किया आपने? अगर यही होना था जो आज हुआ, और जिस वक्त वो इस वक्त हमारे दाएं जानब 1 फरलांग के फासले पर हज़ारों लोग बैठे हैं, अगर यही होना था तो हमें इन शहरों को और पाकिस्तानियों को रुसवा करने की क्या ज़रूरत थी? और दूसरी बात, उनसे सवाल ये है कि अगर आपने बातचीत करनी थी तो फिर मुकम्मल बातचीत करते ना, ज़रा सारों को कहते कि रुक जाएं, जहां हैं वहीं रुक जाएं, हम मुकम्मल बातचीत कर लेते हैं। आप दरमियान में कभी आपको ख्याल आता है कि ये 5 मिनट हवाई फायरिंग करेंगे, ये भाग जाएंगे,
یہ لوگ آدھے حکومت لوگ گنتی رہی کہ 25 ہیں 40 ہیں 30 ہیں 80 ہیں، ناکام ہو گیا، ختم شد ہو گیا، اٹک کراس کر لیں، اسلام آباد میں داخل ہو کر دکھائیں، ڈی چوک کی طرف آ کر دکھائیں. اور دوسری طرف آپ کیا کرتے رہے، کبھی آپ بیرسٹر گور کو بلا لیتے ہیں، کبھی آپ بیرسٹر سیف کو بلا لیتے ہیں، کبھی آپ شبلی فراز کو بلا لیتے ہیں، کبھی آپ اڈیالہ جیل کے دروازے کھول دیتے ہیں، بار بار آپ کبھی ان سے مل جاتے ہیں، متبادل رستوں کا کہتے ہیں، متبادل آپشن دیتے ہیں. تو ایک کام کر لیں نا، یا تو آپ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سارے فارغ لوگ ہیں اور یہ ملک دشمن ہے تو ان سے نبٹ لیں، ان کو فارغ کریں. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک دشمن، آپ ایک طرف کہتے ہیں ملک دشمن ہے، ملک کو انہوں نے برباد کر دیا ہے، اور دوسری طرف آپ اڈیالہ جیل کے ان شیڈیول میٹنگز کرتے ہیں جس کی ملاقاتوں پر پابندی ہے عمران خان کی، ان شیڈیول میٹنگ کرتے ہیں، راتوں کو دروازے کھولتے ہیں، ساری رکاوٹیں عبور کر کے بیرسٹر گور اور بیرسٹر صاحب پہنچ جاتے ہیں. تو یہ کیا حکمت عملی ہوئی؟ کبھی آپ آگے بڑھتے ہیں، کبھی آپ پیچھے ہٹتے ہیں، کبھی آپ دھمکیاں دیتے ہیں، کبھی آپ بات چیت کرتے ہیں، کبھی آپ ملک دشمن کہتے ہیں، کبھی آپ کہتے ہیں کہ آؤ آپ تو بہت بڑی سیاسی جماعت ہو، ایک فریق کو آؤ آپ بات کر لیں. تو لیکن میڈم شیخ اب آگے کیا ہے؟ جو اللہ کرے کہ کوئی درمیانی رستہ نکلے. لیکن مجھے لگ ایسے رہا ہے کہ ابھی اور بڑے ایپیسوڈز باقی ہیں. ہو سکتا ہے کے پی میں گورنر راج لگ جائے، آج کل لنگر گپے ہیں، ہو سکتا ہے علی امین اور بشرا بی بی سمیت اہم قیادت گرفتار ہو جائے. ابھی موٹر وے مزید بند کر دیے گئے ہیں، سخت کر دیے گئے ہیں، جی ٹی روڈ مزید بند کر دیے گئے ہیں، رستے سڑکیں مزید بند کر دیے گئے ہیں تاکہ ان کو کاٹا جائے اور ان کو باقی اور کوئی نہ پہنچے، اور ان کو ادھر یعنی ادھر یا نہ خوراک ملے، نہ پانی ملے، نہ دوائیاں ملے. حالانکہ آج میں نے اسلام آباد کے لوگوں کو دیکھا جس طرح وہ دوائیاں دے رہے تھے، جس طرح وہ خوراک دے رہے تھے، جس طرح وہ کپڑے دے رہے تھے، جس طرح وہ چادریں دے رہے تھے. تو اب بھی وقت ہے میڈم شیخ کہ خدا کے لیے اللہ کے نام پہ حکومت کے پاس طاقت ہے، چھوڑ دیں. انہوں نے، میں اس حق میں نہیں ہوں کہ کوئی سڑکوں پر آ کر حکومت کو بلیک میل کرے، اپنے مطالبات منوائے، لیکن بات چیت سے، مذاکرات سے رستے کھلتے ہیں اور آخر کار آپ کو اس پر آنا ہے. سر ایک چیز مجھے بتائیے گا، محسن نقوی صاحب یہ کیوں کہتے ہیں کہ کوئی خفیہ ہاتھ ہے پیچھے اور پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ہونے والا ہے؟ یہ اشارہ کس طرف ہے محسن نقوی صاحب کا اور کیا ہو سکتا ہے؟ مبارک ہو جی، ان کو کوئی خفیہ ہاتھ ہے تو وہ ہمارے ساتھ آگاہ کریں. کون سا خفیہ ہاتھ ہو سکتا ہے ان کے پیچھے؟ ابھی تو بائیڈن ہی صدر ہے، ٹرمپ صاحب کا تو ہو نہیں سکتا. ٹرمپ صاحب نے تو جنوری میں میرے خیال سے حلف اٹھانا ہے. اور باقی مجھے نہیں لگتا کہ کون سا خفیہ ہاتھ ہے جو عمران خان کو جیل سے نہیں نکلوا سکا، اور آدھے انڈر گراؤنڈ ہیں، آدھے پکڑے ہوئے ہیں. تو مجھے تو کوئی ایسی بات نہیں لگتی خفیہ ہاتھ ہے. جو ظاہر ہاتھ ہیں ان سے ہاتھ ملائیں اور بات چیت کو آگے بڑھائیں. بشرا بی بی کی طرف تو اشارہ نہیں کر رہے وہ سر. میڈم شیخ، بشرا بی بی جیسے کہ سہیل وڑائچ صاحب نے اپنے انداز میں کہا، اور سہیل وڑائچ صاحب کو تاریخ پر چونکہ عبور ہے تو جب بھی کوئی مشکل لمحہ آتا ہے وہ تاریخ میں پناہ لیتے ہیں، اور ہمیں تو تاریخ سے، ہم تو نابلد لوگ ہیں، سہیل وڑائچ صاحب کو سنتے رہتے ہیں. تو انہوں نے جو جھانسی کی رانی سے ٹیپو سلطان تک پہنچے ہیں، میں ان پہ قربان. اور لیکن ایک بات ہے، میں بشرا بی بی کے حوالے سے آپ کو میرے خیالات کا پتہ ہے کہ عمران خان کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے انہوں نے کتنے تحفے دیے ہیں، اور آج جو مسائل ہیں ان کی وجہ سے. لیکن یہ تحفے دیے اور لیے، عمران خان صاحب کو قید، اور بزدار صاحب کو تحفہ کہہ رہے ہیں. جی عمران خان صاحب کو جو تحفے قید و بند کی صحبتیں ملی وہ، اور جو آپ نے وہ خیر صحیح ہے. تو لیکن جو بشرا بی بی نے اگر ابھی بھی جو لیٹسٹ ہے کہ وہ یہی ہے کہ ابھی بھی وہ 5 منٹ پہلے اپنے وہ جو کنٹینر ہے اس پہ چڑھی ہوئی تھی اور خطاب کر رہی تھی. انہوں نے 3 بار رستے میں خطاب کیا، 2 ویڈیو پیغامات دیے، شیلنگ میں سب سے آگے تھیں، مشکل لمحوں میں گاڑی میں سے نکل کے وہ سب سے آگے کھڑی ہوتی تھیں. اور یہ مارچ جو تھا ہو سکتا ہے کسی لمحے جلسے کی صورت میں بدل کر ختم ہو سکتا تھا اگر بشرا بی بی نہ ہوتی. انہوں نے درمیان میں بڑی مقامت کی ایک چیز مجھے بتا دیں، یہ سب کچھ کرنا بھی تو کوئی تحفہ نہیں ہو جائے گا. آپ خود ہی تو ابھی اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ کے پی میں بھی گورنر راج لگ سکتا ہے، دونوں گرفتار بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ سب کچھ کر کے کوئی اور تحفہ تو نہیں دے دیں گی وہ پی ٹی آئی کو؟ یہ تو میڈم شیخ وہ کہتے ہیں نا کہ بجھ دے دیوے بلدے ویکھے، اور وہ کہتے ہیں چڑھ دے سورج ڈھل دے دیکھے.
تو میڈم شیخ یہ تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے پتہ چلے گا، لیکن ابھی تک یہ چائنا چوک تک بشرا بی بی نے کمال کیا۔ اچھا میں نے پتہ چلانا ہے یہ جو رابطہ کاری ہو رہی ہے یہ کیا ہو رہی ہے؟ شہزاد کچھ ایڈ کریں، شہزاد اگر مختصر ہے تو ابھی کر لیں ورنہ بریک کے بعد پھر اس کے اوپر تفصیل بریک کے بعد کر لیجئے۔